अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। आज मैं आपके सामने एक ऐसा टॉपिक लेकर आया हूं जिसके बारे में बहुत कम लोग ही बात करते हैं। अक्सर गैर मुस्लिम भाइयों की तरफ से यह सवाल किया जाता है कि गुलामी इस्लाम ने शुरू की है, जबकि ये बिल्कुल गलत है। इस्लाम के साथ और कुरान मजीद के साथ इसका कोई लेना देना नहीं है। ये इस्लाम से पहले ही शुरू हुई थी और इस्लाम ने आकर उसके खात्मा का हर मुमकिन कोशिश की और अल्लाह ताला के फजल से ख़त्म भी कर दिया है। आपको मालूम होना चाहिए कि दुनिया तीन बड़े बड़े अदवार से गुजरी है। यानी पहले कबीलों की सूरत में लोग मुनज़्ज़म हुए, उसके बाद फिर जागीराना तमद्दुन पैदा हुई, यानी बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां आ गई और एक ज़रिए ज़िंदगी पैदा हुई, और फिर उसके बाद इंटरनेशनल रेवोल्यूशन का आगाज़ हुआ और आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के अंदर एक तीसरा दौर शुरू हो गया। और अब टेक्नोलॉजी ने और ख़ास तौर पर एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने चौथी दौर का शुरुआत कर दिया है। तो जब कबाइली ज़माना था, उसमें एक कबीला दूसरे कबीले पर चरागाहें हासिल करने के लिए, यहाँ तक कि जब पानी भी खत्म हो जाता था ना, तब भी हमला कर दिया करते थे। तो जब कोई किसी दूसरे कबीले पर हमला कर देता था, तो हमला आवर को अगर शिकस्त हो जाती तो जंगी जुर्म में उसके तमाम मर्दों और औरतों को गुलाम बना लिया जाता था। यानी गुलामी की इब्तिदा यहाँ से शुरू हुई। न तो इस्लाम ने इसकी शुरुआत की है और ना ही किसी पैगंबर ने इसकी शुरुआत की है, बल्कि लोगों ने अपनी लड़ाइयों में जिसने पहले एग्रेशन दिखाया है, उसको सजा देने का ये तरीका इख्तियार कर लिया है कि अगर तुम्हारा कबीला हम पर हमला आवर होगा तो हम तुम्हारे तमाम मर्दों और औरतों को गुलाम बना लेंगे। यहां से गुलामी की शुरुआत हुई है। जिस वक्त हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत हुई, उस वक्त अरब की पूरी मईशत गुलामों पर मुनहसर थी। यानी मौजूदा जमाने में जो सूरत हाल सूद की है, उस वक्त भी अरब में गुलाम और लोंडियों की सूरत हाल भी कुछ ऐसा ही था। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इस वक्त सारा बैंकिंग का इंतजाम, सारा इंश्योरेंस का इंतजाम सूद के ऊपर डिपेंड है। अगर आप ये कहते हैं कि सूद तो बहुत बुरी चीज है, उसको तो अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है, उसका खात्मा होना चाहिए, तो लोग फौरन कह देते हैं कि जी हाँ, बिल्कुल खात्मा होना चाहिए, लेकिन उसका कोई मुताबादिल भी तो होना चाहिए ना, उसके बाद ही खात्मा किया जा सकता है, वरना तो मईशत खत्म हो जाएगी। दूसरे दिन सारा सिस्टम दरहम बरहम हो जाएगा। तो जो इस वक्त बैंकिंग के निजाम का मामला है, यानी गली गली में बैंक कायम है, तमाम ट्रांजैक्शंस उनके जरिए से ही हो रही है, तमाम फाइनेंसिंग उन्हीं के जरिए से हो रही है। बिल्कुल यही सूरत हाल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में गुलामों की थी। यानी हर घर में गुलाम मौजूद थे, वही घर के तमाम काम काज करते थे, वही खेतों में भी काम करते थे, वही तिजारत के काफले इधर से उधर ले जाया करते थे। यानी सारी मईशत उन्हीं के ऊपर डिपेंड थी, उन्हीं पर मुनहसर थी। और लोगों का ये ख्याल करना कि वो सारे के सारे नौजवान थे, ऐसा बिल्कुल नहीं था। बल्कि उनमें नौजवान लड़के लड़कियां भी हुआ करते थे, बूढ़े भी थे, लूले लंगड़े भी थे। वो घर में ही रहते थे, बरसों से लोगों के पास मौजूद थे और उनको बेच भी दिया जाता था। ये थी उस वक्त अरब की सूरत हाल। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत हुई तो कुरान मजीद ने क्या किया? कुरान मजीद ने उसको दो तरफ से खत्म करने का आगाज किया। आप अच्छी तरह जानते हैं कि किसी चीज को खत्म करने का दो ही तरीके होते हैं। एक ये कि वो जहां से पैदा हो रही है वहां से उसको बंद कर दिया जाए, और दूसरा ये कि जितनी पैदा हो चुकी है उसको भी खत्म करने का इंतजाम किया जाए। जब सैलाब आता है तो आपको दोनों काम करने पड़ते हैं। पहला काम आपको यह करना होता है कि ये पानी आ कहां से रहा है, वहां ऐसा इंतजाम करना होगा जिससे पानी का आना बंद हो जाए। और दूसरा ये कि जो पानी आ चुका है उससे कैसे निपटा जाए। इस्लाम ने भी यही तरीकेकार का इस्तेमाल किया है। अब जानते हैं कि जितने भी गुलाम बनते थे वो सब के सब जंग में ही बनते थे। यानी बनने का रास्ता क्या था? जंग होगी, कैदी पकड़े जाएंगे, औरतों और मर्दों को गुलाम बना लिए जाएंगे, यही तरीकेकार था। तो कुरान मजीद ने ऐलान कर दिया कि अब जो जंग पेश आने वाली है, यानी जंग बदर, इस जंग में जब आप कत्लो गारत कर चुके होंगे तो उसके बाद जो कैदी पकड़ लेंगे उनके मामले में
اب غلامی کا کوئی سوال نہیں۔ آپ سورہ محمد کی 4 نمبر آیت نکال کر دیکھیے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَإِمَّا مَنًّا بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً، یعنی اس کے بعد 2 ہی طریقے جائز رہ گئے ہیں۔ ایک یہ کہ یا تو آپ ان کو فدیہ دے کر رہا کر دیں، دوسرا یہ کہ یا پھر احسان کے طور پر رہا کر دیں۔ تو اس طرح سے غلامی کے پیدا ہونے کا دروازہ بند کر دیا۔ اب وہ غلام جو پہلے سے موجود ہیں، لوگ ان کو خرید چکے ہیں، وہ ان کے گھروں میں موجود ہیں، ان کے بارے میں اگر یہ کہا جاتا کہ آج کے بعد سب کو آزاد کر دو، تو آپ جانتے ہیں کہ نتیجہ کیا نکلتا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا کہ وہ مرد، وہ عورتیں اور بچے سب کے سب بے گھر ہو جاتے، کسی کے پاس سر چھپانے کے لیے چھت تک نہیں رہتی، کسی کے پاس کھانے کے لیے روٹی تک نہ رہتی، کیونکہ ان کی ساری زندگی کا انحصار ان کے مالکوں کے اوپر تھا، وہ لوگ بھیک مانگنے پر مجبور ہو جاتے۔ لیکن دوسری طرف غلامی کو ختم بھی کرنا تھا، تو اس کے لیے کیا طریقہ کار اختیار کیا جاتا؟ اگر اچانک یہ کہہ دیا جاتا کہ تمام غلام لونڈیاں آزاد کر دو، تو عرب کا اکانومی حالت بالکل گر جاتا۔ چنانچہ دیکھیے اسلام نے کہاں سے ابتدا کی ہے۔ آپ سورہ بلد نکال کر دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةُ فَكُّ رَقَبَةٍ، پس وہ عقبہ پر نہیں چڑھا، یعنی وہ اللہ تک پہنچنے کی سیڑھی پر نہیں چڑھا، اور تجھے کیا معلوم کہ عقبہ کیا ہے؟ عقبہ دراصل گردن کا آزاد کرنے کا نام ہے، یعنی غلاموں کو آزاد کر رہا ہے۔ یعنی لوگوں میں اعلان کر دیا گیا ہے کہ اگر تم اللہ کا قرب حاصل کرنا چاہتے ہو تو غلام کو آزاد کرو۔ یہ آیت نازل ہوتے ہی لوگوں کو جب معلوم ہوا کہ سب سے بڑی نیکی کیا ہے، تو لوگ نیکی کی خاطر غلاموں کو آزاد کرنا شروع کر دیا۔ بعض لوگوں نے تو نیکی کے طور پر خرید کر آزاد کرنا شروع کر دیا، گویا غلام اور لونڈیوں کی آزادی کی ایک تحریک چل پڑی۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ اب نفسیات یعنی لوگوں کا سوچ بدل دیا جائے، کیونکہ غلام تو بیچارے بالکل گرے پڑے تھے، سوسائٹی میں ان کی کوئی عزت نہیں تھی۔ آپ نے فرمایا کہ اب غلام اور لونڈیوں کا لفظ ہی استعمال نہیں کیا جائے گا۔ عربی زبان میں غلام کو عبد کہتے ہیں اور لونڈی کو اما کہتے ہیں، تو یہ طے کر دیا گیا ہے کہ اس لفظ کا استعمال ہی ختم کر دیا جائے، اور مسلمان اس کی جگہ فتح اور فتائی کا لفظ استعمال کیا کریں گے، یعنی بوائے اینڈ گرل اور مین اینڈ ویمن کا لفظ استعمال کریں گے، تاکہ نفسیات یعنی لوگوں کا سوچ تبدیل ہو جائے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جتنے ذی صلاحیت غلام موجود ہیں ان کی شادیاں کروا دی جائے، تاکہ ان کے گھر آباد ہو اور وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکے۔ پھر جو بھی گناہ لوگوں سے سرزد ہو جاتی تھی، مذہبی لحاظ سے مثلا زہار کر لیا، روزہ توڑ دیا، ان سب میں سب سے پہلے یہ کہا گیا ہے کہ غلام کو آزاد کر دو۔ اگر انسان ہے تو گناہ ضرور سرزد ہوگی، اور اگر گناہ سرزد ہوگی تو غلام آزاد کرنے پڑیں گے، اور اگر غلام آزاد کریں گے تو دنیا سے غلامی ختم ہو جائے گی۔ پھر وہ وقت آ گیا کہ جب یہ حکم دے دیا گیا کہ جو تم خود کھاؤ گے ان کو بھی وہی کھلاؤ گے، اور جو تم خود پہنو گے ان کو بھی تم وہی پہناؤ گے۔ اس کا بھی صرف اور صرف ایک ہی مقصد تھا کہ غلام کو کس طرح آزاد کیا جائے، چونکہ اکثر لوگ یہ کر نہیں پائیں گے، لہٰذا ان کو غلام آزاد کرنے پڑیں گے۔ آج جو بڑے بڑے فیکٹریز کے مالک ہیں ان کو بھی یہ آزما کر دیکھنا چاہیے، تب آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ حکم کس مقصد کے لیے تھا۔ پھر قرآن مجید کے سورہ نساء کی آیت میں لوگوں کو ترغیب دی گئی ہے کہ جن لونڈیوں کی اخلاقی حالت اچھی ہے، جن کے گھروں میں ان کو بہتر حالت میں رکھا گیا ہے، لوگ کوشش کریں کہ اگر وہ شادی کرنا چاہتے ہیں تو ان سے شادی کر سکتے ہیں، جس کے نتیجے میں وہ آزاد عورتوں میں شامل ہو جائیں گی۔ اس طرح وقفہ وقفہ میں غلام اور لونڈیاں بنانے کے سسٹم کو آہستہ آہستہ ختم کرتے ہوئے آخر میں سورہ نور میں یہ حکم دے دیا گیا ہے کہ اب ہر لونڈی اور غلام کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے مالک سے یہ درخواست کرے کہ مجھے 1 سال یا 6 مہینے جتنی وہ مناسب سمجھے اس کی مہلت دے دی جائے، تاکہ وہ اس عرصے میں کما کر اپنی قیمت ادا کر کے اپنے آپ کو آزاد کر سکے۔
اور اس کو مکاتبت کہتے ہیں۔ تو دیکھیے اسلام نے کس طرح غلامی کو دنیا سے ختم کرنے کا سسٹم بنا رکھا ہے۔ اب آپ کو معلوم پڑ گیا ہوگا کہ غلامی کا رواج اسلام نے شروعات نہیں کی تھی، بلکہ اسلام نے اس کو ختم کرنے کا ہر ممکن کوشش کی ہے، اور اس کے لیے ایسا سسٹم تیار کیا ہے کہ دنیا سے غلامی کا رواج ہی ختم کر دیا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو آپ اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کر دیجیے گا، اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ بر وقت اس طرح کی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ جزاکم اللہ۔